बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वो सब उसको देख और उसका ख्वाब सुन रहे थे। जब वो खामोश हुआ तो हजरत मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, अजीब ख्वाब देखा है तुमने। जूलियन ने कहा, हाँ, अजीब ख्वाब है। जरा एक बात तो बताएं अब्दुल अजीज। जूलियन, क्या आप कभी उंदुलुस गए हैं? जनाब अब्दुल अजीज, कभी नहीं गया। हजरत मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, आपने ये सवाल क्यों किया? जूलियन, इसलिए कि इन्होंने जो कुछ बयान किया है वो उंदुलुस की सरजमीन के मुतालिक है। हजरत मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, क्या वहाँ के पहाड़ और मैदान सरसब्ज हैं? जूलियन, जी हाँ, हकीकत में उंदुलुस बहिश्त का नमूना है। कुदरत ने दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में जो चीज़ें पैदा की हैं वो सब उंदुलुस को बख्श दी हैं। वो फलों की बहुतात और आसमान के साफ रहने के लिहाज से मुल्क शाम है। आबो हवा की उम्दगी के ख्याल से यमन या अरब का नखलिस्तान है। मेवों की कसरत की वजह से और ताजगी के एतबार से हिजाज है। जरखेजी और फूलों की भीनी भीनी खुशबू के अंदाज से हिंदुस्तान है। बेश कीमत कानों के बायस केटी है। नेज समंदर के साहिलों की खुशकता और फायदा रसानी में अदन है। जनाब मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, आपने तो उसकी बड़ी तारीफ कर डाली है। जूलियन, वो मुल्की तारीफ के काबिल है, मगर आपके साहबजादे ने जो ख्वाब देखा है उसने मुझे वर्ता हैरत में डाल दिया है। हजरत मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, क्यों? जूलियन, इसलिए कि इन्होंने कभी उंदुलुस नहीं देखा, मगर ख्वाब में उंदुलुस पहुंच गए हैं। जिस बुत का इन्होंने बताया है वो मरेडा के खंडरात में है। नहायत मशहूर है, उसका नाम गलीशा है। जनाब मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, और वो औरत? जूलियन, जिस औरत को इन्होंने ख्वाब में देखा वो शाह रॉजरक यानी रॉड्रिक की बीवी नायला है। उसका तौक दुनिया भर में बेनज़ीर है और वो हसीन भी ऐसी है कि जैसा कि इन्होंने बयान किया है, सारे उंदुलुस में वो तौक वाली हसीना के नाम से मशहूर है। जनाब मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, ताज्जुब है, मेरे बेटे ख्वाब में उंदुलुस हो आए हैं। जनाब अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह, क्या आप मुझे बेदारी में उंदुलुस जाने की इजाज़त देंगे? मूसा, नहीं, मैंने इस मुहिम के लिए और ही बहादुर को मुंतखब कर लिया है। जनाब अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह, और वो कौन है? जनाब मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, जब दरबार खिलाफत से इजाज़त आ जाएगी तो उस वक्त तुम्हें और सब मुसलमानों को मालूम हो जाएगा। उसी वक्त एक खादिम ने आकर इतला दी, हुजूर, कासिद दमिश्क से वापस आ गया है। सब ये खबर सुनकर खुश हो गए। हजरत मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, जल्दी से उसे अंदर बुलाओ। खादिम वापस चला गया और सब बेचैनी से उसके आने का इंतजार करने लगे। जूलियन ने कहा, क्या आपके ख्याल में आला हजरत खलीफातुल मुस्लिमीन ने लश्कर कशी की इजाज़त दे दी होगी? हजरत मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, मैं सही तौर पर कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि एक मुहिम हिंदुस्तान पर भेजी जा रही है और वो अशद ज़रूरी है। जूलियन, क्यों? हजरत मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, इसलिए कि सिंध के मगरूर और मुतकब्बिर राजा दाहिर ने चंद मुसलमानों के जहाज़ों को लूटा है और मुसलमान बेटियों को कैद कर लिया है। उन्हें छुड़ाने के लिए हिंदुस्तान पर लश्कर कशी ज़रूरी हो गई है। जूलियन, आप मुसलमानों में बड़ा इत्तफाक हो, इत्तेहाद है। हजरत मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, क्यों ना हो? नबी आखिरुज़्ज़मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, तमाम मुसलमान भाई भाई हैं। जब एक भाई पर मुसीबत आए तो या उसे तकलीफ हो तो दूसरा भाई उससे मुतासिर ना होगा, और अगर मुसलमान किसी मुसलमान को तकलीफ और परेशानी में देखेगा तो उसकी मदद नहीं करता तो अल्लाह और उसके प्यारे और आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों नाखुश होते हैं। यही वजह है कि हर मुसलमान दूसरे मुसलमान की हर मुमकिन इमदाद करने की कोशिश करता है, और इसी वजह से मुसलमानों में यगानगत है और भाईचारा है। जूलियन, ठीक फरमा रहे हैं आप। जो मोहब्बत, जो खुलूस और जो प्यार मुसलमानों में है वो तमाम दुनिया में कहीं भी किसी कौम में नहीं। इतने में कासिद अंदर आ गया। उसने बुलंद आवाज में कहा, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हजरत मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह ने वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहकर उसे बैठने का इशारा किया। वो एक तरफ बैठ गया। दरियाफ्त किया, कहो, आला हजरत खलीफातुल मुस्लिमीन बखैरियत हैं? कासिद, जी हाँ, अल्लाह के फजल करम से। हजरत मूसा बिन नसीर रहमतुल्लाह अलैह, और दूसरे हुकूमत के अकाबरीन मिल्लत? कासिद, सब खैरियत से हैं और सब ने सलाम कहा है। जनाब मूसा बिन नसीर, वालेकुम अस्सलाम। और आम मुसलमान? कासिद, वो भी अच्छी तरह हैं, मगर अदना मुसलमानों से लेकर आला तक, हत्ता के खलीफा भी उन मुसलमानों की वजह से जिन्हें हिंदुस्तान के मगरूर राजा दाहिर ने कैद कर लिया है, सख्त परेशान और बेकरार हैं।
اور سب کی نگاہیں اس مہم پر لگی ہوئی ہیں جو کہ وہاں بھیجی جا رہی ہے۔ حضرت موسیٰ بن نصیر رحمۃ اللہ علیہ: اچھا، میری عرضداشت کا کیا جواب ملا؟ قاصد: جی ہاں۔ قاصد نے خلیفہ کا مراسلہ نکال کر پیش کیا۔ جناب موسیٰ بن نصیر رحمۃ اللہ علیہ نے کھول کر پڑھا۔ لکھا تھا: من جانب ولید بن عبد الملک خلیفۃ المسلمین از دمشق بجانب موسیٰ بن نصیر و اسرائے بلاد مغرب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بعد از حمد و صلاح، قلمی ہے کہ اسلام اور مسلمان دنیا سے فسق و فجور، بدکاری، بدامنی کو دور کرنے آئے ہیں۔ اگرچہ ہندوستان کی مہم درپیش ہے، مگر اس مہم کی وجہ سے کونٹ جولین کی مدد سے باز نہیں رہ سکتے۔ وہ مظلوم ہیں اور مظلوم کی حمایت کرنا مسلمان کا اولین فرض ہے۔ ہم اس مہم کا کلی اختیار تم کو دیتے ہیں، تم نہایت ہوشیاری سے اسے شروع کرو۔ یہاں تجربہ کار لوگوں کو اندلس بھیجو اور کسی ایسے افسر کا انتخاب کرو جو اس مہم کے لیے مناسب اور موزوں ہو۔ اول زیادہ لشکر بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، تھوڑا سا لشکر بھیجو، ضرورت لاحق ہو تو کچھ اور لشکر بھیج دینا۔ فقط والسلام ورحمۃ اللہ۔ اس شاہی راستے کو پڑھ کر اتنی مسرت حضرت موسیٰ بن نصیر رحمۃ اللہ علیہ کو نہ ہوئی ہوگی جتنی یہ سن کر کونٹ جولین اور راہب کو ہوئی۔ راہب نے کہا: کہیے، اب تو دربار خلافت سے بھی اجازت مل گئی ہے، اب کیا ارادہ ہے آپ کا؟ جناب موسیٰ بن نصیر رحمۃ اللہ علیہ: مجھے صرف اسی کا انتظار تھا۔ خلیفہ نے میری عرضداشت منظور کر لی ہے، اب کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ پرسوں جمعے کی نماز کے بعد انشاءاللہ لشکر روانہ ہو جائے گا۔ راہب اور کونٹ جولین دونوں آداب کر کے اٹھ کر چلے۔ حضرت موسیٰ بن نصیر رحمۃ اللہ علیہ نے اسی روز 7,000 آزمودہ کار اور شیر دل نوجوانوں کا انتخاب کر کے انہیں تیاری کا حکم دیا۔ اندلس کی مہم پر جانے کے لیے ہزاروں آدمی تیار بیٹھے تھے۔ سب کا خیال تھا کہ کم سے کم 15-20 ہزار لشکر تو بھیجا ہی جائے گا، مگر ان کی حیرت کی کوئی حد نہ رہی جب انہوں نے دیکھا کہ صرف 7,000 کا لشکر بھیجا جانا منظور ہوا ہے۔ جو منتخب ہو گئے انہوں نے خوش ہو کر تیاریاں شروع کر دیں، اور جو منتخب نہ ہوئے وہ ان کی خدمت کرنے لگے۔ صرف ایک ہی دن تو درمیان میں تھا، آنکھ جھپکتے ہی وہ بھی گزر گیا، اور جمعے کا وہ روز سعید آ گیا جب اندلس پر جانے والا لشکر روانہ ہونے والا تھا۔ حسب معمول مسلمان غسل کر کے اور نئے کپڑے پہن کر جامع مسجد کی طرف جانے لگے۔ نماز کے وقت سے بہت پہلے مسجد پر ہو گئی۔ وقت پر اذان ہوئی، نماز ہوئی، اور سنتوں وغیرہ سے فارغ ہو کر جناب موسیٰ بن نصیر رحمۃ اللہ علیہ ممبر پر آئے۔ انہیں دیکھتے ہی سب لوگ اس قدر خاموش ہو گئے کہ سانس لینے کی آواز صاف طور پر سنائی دینے لگی۔ حضرت موسیٰ بن نصیر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا: مسلمانوں، قابل تعریف وہی ذات ہے جس نے یہ دنیا بنائی ہے، جسے ہم دیکھتے ہیں، اور وہ عالم جو ہماری نظروں سے پوشیدہ ہے۔ وہ بنائے ہیں، وہ خالق کل ہے اور قادر مطلق۔ نہ اسے نیند آتی ہے، نہ تھکان محسوس ہوتی ہے۔ وہ اکیلا ہے، اس کی خدائی میں کوئی شریک نہیں۔ وہ ہمیشہ سے ہے، اس وقت سے جب کوئی بھی نہ تھا۔ اسی نے سب کچھ بنایا اور وہ ہمیشہ رہے گا، یعنی اس وقت بھی جب کہ تمام عالم ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، زمین پھٹ جائے گی اور آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، سیاروں کا وجود باقی نہ رہے گا۔ وہی عبادت کے لائق ہے، اور یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ ہم مسلمان اس کی عبادت کرتے ہیں۔ یاد رکھو، ہم صرف مسلمان ہی توحید کے حامل اور مبلغ ہیں، اور اب قیامت تک توحید مسلمانوں ہی میں رہے گی، چونکہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا، اس لیے یہی شریعت، یہی قرآن شریف اور یہی دین توحید کا علمبردار رہے گا۔ گزشتہ کتابوں یعنی توریت، انجیل اور زبور وغیرہ میں بھی تحریفیں ہوتی رہیں، انسان ان میں رد و بدل کرتے رہے۔ قرآن مجید میں ایک نقطہ اور زیر، زبر اور پیش کا بھی فرق نہیں آ سکے گا، یہ اس لیے کہ اللہ کریم نے خود اس کی حفاظت اپنے ذمے لی ہے۔ اللہ رب العزت قرآن شریف میں ارشاد فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے: بے شک ہم نے ہی اس قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ سورہ حجر آیت نمبر 9۔ خیال کرو اللہ سے زیادہ حفاظت کرنے والا کون ہے؟ یہی وجہ ہے کہ آج تک اس میں ایک نقطے کا فرق نہیں آیا اور نہ آئندہ آ سکتا ہے۔ اس کے بعد قابل تعریف باعث تخلیق، عالم فخر، آدم و بنی آدم، نبی آخر الزماں، احمد مجتبی، حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہزاروں صعوبتیں، لاکھوں تکلیفیں برداشت کیں اور دنیا کے سامنے بے دھڑک ہو کر اللہ کریم کا پیغام پہنچا دیا۔ ہمیں فخر ہے کہ ہم
اس پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں جو اللہ کے لاڈلے ہیں، فرشتوں کا حبیب ہے، دنیا والوں کا پیارا ہے۔ ان پر درود و سلام ایک بار نہیں، 1000 بار نہیں، لاکھوں بار ان گنت درود و سلام۔ اسلام کے بہادر فرزندوں، دربار خلافت پر کونٹ چولین فریادی بن کر آئے ہیں۔ خلیفۃ المسلمین نے ان کی فریاد سن کر ان کی مدد کرنے کا وعدہ کر لیا ہے، اور آج لشکر روانہ ہونے والا ہے جو اندلس سے بدکاری، عیش پرستی، بدامنی اور انسان پرستی مٹا دے گا۔ دعا کرو کہ پروردگار عالم مجاہدین اسلام کو فتح عطا فرمائے۔ تمام مسلمانوں نے ہاتھ اٹھا کر نہایت خلوص اور سچے دل سے دعا مانگی۔ اب جناب موسیٰ بن نصیر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، غالباً سب لوگوں کو اس بات کو معلوم کرنے کا اشتیاق ہوگا کہ اندلس جانے والے لشکر پر سپہ سالار کس کو مقرر کیا جائے گا۔ میرے پاس سینکڑوں درخواستیں تحریری اور زبانی آئی ہیں۔ ہر شخص چاہتا ہے کہ اسے یہ اعزاز حاصل ہو۔ اس میں میرا بیٹا عبدالعزیز بھی ہے، لیکن میں نے ایسے سالار کا انتخاب کیا ہے جو اس مہم کے لیے ہر طرح سے موزوں اور مناسب ہے۔ وہ ایک بربری غلام ہے، لیکن میں نے اسے آزاد کر دیا ہے۔ اس کا نام طارق بن زیاد ہے۔ طارق بربر کے رہنے والے تھے۔ جب مسلمانوں نے بربر پر لشکر کشی کی تو وہ اپنے ملک کی حفاظت میں نہایت شجاعت و بصالت سے لڑے اور لڑتے لڑتے گرفتار ہو گئے، چونکہ جو لوگ لڑائی میں گرفتار ہوتے ہیں وہ قیدی بنا لیے جاتے ہیں۔ اس لیے طارق بھی قیدی بن گئے اور حضرت موسیٰ بن نصیر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس رہنے لگے۔ مسلمانوں کی ہم نشینی نے انہیں مسلمان ہونے پر برانگیختہ کر دیا اور وہ مسلمان ہو گئے۔ حضرت موسیٰ بن نصیر رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں فوراً آزاد کر کے مراکش کا گورنر بنا دیا۔ دنیا کی کوئی قوم بھی ایسے اثار، ایسی مساوات کا مظاہرہ نہیں کرتی کہ ادنا درجے کے شخص کو جو معاشرے میں اچھوت تھا، مسلمان ہوتے ہی جلیل القدر عہدہ دے دیا گیا ہو۔ ہندوستان میں تو اچھوتوں کی یہ حالت ازار ہے کہ مجال نہیں کہ وہ کسی مندر، شعلہ اور دھارمک عمارت میں بھی چلے جائیں۔ اس داستان میں آگے کیا ہوا، اس کے لیے ہماری اگلی ویڈیو ملاحظہ فرمائیے۔